وأطبائه وأهل بيته وأولياء ملته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا يفعلون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المكين الكريم ورؤوف الرحيم. سد واجب الاحترام حضرت علامہ الحاج حاجی امین شہباز صاحب અને علامہ الحاج حاجی محمد سلیم شاہ، ان کے علاوہ حضرت مولانا عبد الحمید صاحب، અને اسٹیج متھے سادات کرام، علماء اعظام، محترمین و مکرمین، برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ حضرات جی خدمت میں سورہ صف جی آیت نمبر 2 تلاوت کی ہے، وقت جی ججی گنجائش نہ ہے، ٹائم جی حساب سے تقریباً وقت پورو تھین آیو ہے. تھوڑی وار لا کرے اوٹے حاضری تھئی ہے تو ان آیت کے ترجمے کے سنو. اللہ سبحانہ و تعالی جل جلالہ جڑے جڑے کوئی مہتو جی گال یا قرآن شریف جی مجارا خاص پیغام ہوئے اللہ جی طرف سے مڑے خاص ہی پیرو پروگرام ہی کوئی اڑو نہ ہے ہو بی درجی جو ہے ہو تری درجی جو ہے انی تمام احکامات جی مجارا رب العالمین جی منشا رہی ہے جی جڑے یا ایو الذین آمنو چون میں چے انے تین کنا بعد جکو پن حکم جاری تھیندو ہوئے ادب جو ہوئے چاہے احترام جو ہوئے چاہے جہاد جو ہوئے انہی تمام احکام جی مجارا آگر جے میں یا ایوہ الذین آمنو ہوئے ان کنا پاچھڑ جو کو وجن واری گال اللہ سبحانہ و تعالی جل جلالہ تمام احکام میں وجن واری گال تھی رہی ہے. یہ قرآن شریف جو علماء چہتا جو حساب ہے تو بیا پڑا کئی موقع آئیں جی جے مجارا اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ پہلو یا ایو الذین آمنو چینے کوئی حکم دینے انے یا ایو الذین آمنو جکی مدنی صورتوں ہیں تے میں آئے ہوئے مکی صورتوں جکی پڑھیں تے میں جارہ کدا پڑھ ای بولنا ہے آئے ہوئے یا ایو الذین آمنو یا ایو الذین امیڑے مدنی صورتیں میں تو ثابت تھے ہو جی ایمان جی دولت مدنی صورتیں میں جو کہ ان میں پڑھے پڑھن میں اللہ تعالیٰ محبت سے پیار سے انہیں ایمان جڑی دولت سے ایمان واریں کے مسلمانے میں جانوں ایمان واریں کے پکارے دوں تو ودو ان میں کھلا سن کریاں ان جو ترجموں کریاں جو کو خطبے کنا بعد آیت تلاوت کی ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی جل جلالہ چینج اے ایمان واراؤ لے ایمان نہ ہے انہی کے خطاب نہ ہے بھلے کلموں پڑھنا ہوئے دعو کرنا ہوئے اسلام ہوئے مسلمان ہوئے پر ایمان جی دولت الگ چیز ہے
رب العالمين چنج لما تقولون ما لا تفعلون اي کلاي چوتا اي کلاي نصيحت کريو تا اي کلاي بيان کريو تا جوکو اي پند عمل نتا کريو الله تبارك وتعالى جل جلاله سوال بو کنج کلاي چوتا نکر نا کرنج اي نچو جا هاني يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي الله تعالى حكم دنے نبی جو ادب ان پرمانے ہن ہی کری جا اڑی دی تے کئی احکام ہیں پر ہن میں سیدھو اللہ تبارک وتعالى جل جلالو چنج لم تقول کلے چوتا کہ ضرور کرو پئی ائی پند عمل نتا کریو ای بھی کہ کلے چوتا ہن ان جی ماتحت ایکڑی حدیث اوٹی پیش کریاں اڑی جی هذه قرآن جي آيات حدیث پاک جي مجارا امام مالک علماء چهتا پنجي موقتا جي مجارا لکھیں تا جب ما من عبد يكتب خطبتا الا الله عز وجل سائلوه عنها يوم القیامت ما اراد بها قیامت جدی اللہ تبارک تعالی جل جلالو پوچھندو جما من عبد يكتب اي جوکو خطاب کیاتے اي جوکو گال کیاتے اي جوکو دین سنایاتے اي بلا کرو ارادو ہو ان جو کن نیت سے چاتے او ائے تہیں جے اللہ تعالی سوال کہیں نے تے کلا چوتا آنکھے کدا لگن ہوندو ٹوکے ٹائم میں ودو گال نہ کرے سگا نہ آنکھے لگے جہاں تقریر کرے ورا مڑے پھسی پوندا قیامت چنی پ أنا أقول لك أن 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 أنا پونے کلاک جی تقریر نہ ہوئی آؤں ہی چاہتا ہوں ترے کلاک جی تقریر پونے کلاک میں کری چھڑیوں محمد سلیم جامع بیان کیوں اگر پانچو دیان ہوئی تو ان ماتے خیال پاں پہلی ویٹا سنو حضور سیدنا غوث العظم عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ جی ہی شان ہی مرتبو ہی اثر ای میں کرو ہو تقوی نے پریزگاری ہوئی انہیں پنڈ عمل کندہ ہوا جن جو فیضان ہو حضرت قبلہ مفتی عاظم کچھ ای جو کو ہتری محنت مشکت کیوں ہترا مدرسہ قائم تیا ہترا دارالعلوم قائم تیا کئی انجی مجارہ یتیم خانہ قائم تیا کدا ہوسٹلوں قائم تیوں کدا انجی کرے انہیں بھی ڈسپنسریوں نیٹیوں قائم تیوں کدا لیبرٹریوں قائم تیوں بے شمار کم تیا أنا كدا پن کوئی عہدو انے منصب نہ ہے فقط اللہ جي واسطے آئے تو اللہ جي واسطے جو کو کم ہوندو ای سمجھی گنجا جو زمین مجانو تری مجانو ای جاڑ او برابر آسمان سودی پجی ویندو تیاں سودی ان کے کدے پن کوئی دقت نہ اچین دی کدے پن ان کے کوئی جاچی آفت نہ اچین پانکے لگے جہانے جو سنائے بار اٹکی پیائیں تین جو بیان کرے ہوتا تو سنو پہلے انہی کے پچھے میں چین دو کن ارادے سے آئیں جو کو بیان کیا ہوں انہیں پوئی انج کنا بعد سوال کرے میں چین دو جو کو آئیو جن کیا ہوں انہی جو ارادو کرو ہو رکھائیں ہوں جو کو انہیں تین کنا بعد بے منی کے سوال کرے میں چین دو جو کو ان میں شرکت کیا ہوں آیا ہی تشریف بھی نہیں آیا ہی ہوں انہی کے سوال تھی دو جو بڑا ویاوا تو کن ارادے سے ویاوا خاصو لگی تیلا کرے ویاوا تو تیو پورو سواب جنج میں جارا کیا نہیں رہو بائیں جو کم میں نے کنا نویندہ سی چاہے کھوٹو لگ لو ڈیٹھی میں اچھی ویندہ سی ان حساب سے ویاوا تب پن سجو پھر اچھی ویندو ہتھوا ان کنا بیو کو ارادو ہوندو تو یاد رکھ جا جو کو کم
جکی پن پانجی مدرسے جو ہوئے پانجی مسجدے جو ہوئے پانجی امامے جو ہوئے پانجی نات جماعت جو ہوئے پانجی جکو پن سمجھی گنو کمیٹی جو ہوئے ان منی جی مجارہ اگر اخلاص ہے اگر اللہ جی واسطے جکو کم تھی رہو ہے تو ان مجارہ کڑے پن آنچہ چیواری نہیں پر جن کے جات ارادے میں کینک بیو ہوئے تو اللہ جی واسطے نہ ہوئے ان اللہ کرے کینک بیو مطلب ہوئے تو ان جو انجی مجارہ سمجھی گنو جو کئی جاتے ہیں جا خلل کئی جاتے ہیں جو رکاوٹوں کئی جاتے ہیں جو انجی مجارہ سمجھی گنو عبرود عباد تھی ہیں تا اتر اللہ کرے جو نیت برابر نہ ہے کو فلانو کم کرے تو انجی بارے میں پاکے حسد ہو ہڈا ہوئیو تو پاک اللہ نبی آسی تینجی بارے میں انجی تپاس کرنی ہڈا انجی مجارہ تکبر کدانگ حسد کدانگ بغض کدانگ عداوت کدانگ سمجھی گنو اناد ان جاتیوں تمام دل جیوں جو کو بیماریوں دین جی کم میں یا دنیا جی کم جی مجارہ پڑھ ہونیوں تو تیان سودی کوئے پڑھ کامیاب نہیں چھنی تو جکی جکی کم تھی آئیں اللہ جی واسطے جڑے جڑے تھی آئیں جنا تھی آئیں اج پڑھ تھی رہی آئیں جنا اوڈا ان کی کڑے پڑھ آنچنے آنچ تنے آجی دی یہ کم تنے سگنتا چاڑے ہیں جی جی مجرہ نیت میں خلل ہوئے تو حاضرین محترم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ آخری حدیث پس آؤں جو ٹیم جو نئے وقت میں پیش کرے آنا ہوں ختم کر چکی ہوں بخاری شریف جی حدیث ہے علماء چاہتا کہ قیامت جو دین تھی دو تڑے ہکڑے شہید کے منی جی وچ میں فرشتہ ڈسلے یعنی دوزک کو رکھنی میں اللہ بڑے تمام مجموع ڈسندو اہل معاشر ڈسندہ ہی تا اللہ جی راہ میں شہید تھی یوں پنجی جان گئی دنے میں اساں ڈٹھو جو کو حاجر ہوا وہ گوائی دیندہ ہی تا گازی ہو مجاہد ہو پنجی جان گئی دنے انہی دوزک میں سیپن ڈسلے نے منی جی وچ میں جانوں کھانی میں دیندہ ہکڑے کہ انجو انج ہلائی دیئے پر بارو فرشتہ جی گیرے میں نکری نے وہ نکری ہو تو وہ بھئی گالتی ان ہی منی جی وچ جی میں جا رہا ان کے کھانی نے ونجے تھا تاکہ تعجب تھی منی کے ڈٹھے میں اچھے جی ہی دوزک میں کیر ونجے تو کہ اللہ جی راہ میں جو کو پنجی جان لئی دنے شہید تھے ہوئے تھے کہ کھانی ونجے تھا تھوڑی ویر تھندی تو وری بی گیکڑے کے کھانی ونجے تھا یہ قرآن جو حافظ ہو سجو قرآن ان کے موت یاد ہو ان کے دوزک میں صرف منی جی وچ میں بے عزتی تھے ہیڑی دیتے کھانی ونجے ہاں ان کے پر کھڑی ہوئی اللہ تعالیٰ جو فیصلو ہے تھوڑی بار تھی ترے کے کھڑی ہوئی اللہ چھے قرآن ایڑو پڑے ہوتی جو کو وٹائیں دل اُبھی رہے کئی کہیں کہ اکھیے میں جائے پانی نکری ہوئی جو کو سمجھ دا ہوئے ان قرآن کی جو ہیڑو کاری ہیڑو خوش اعلان پڑے وارو قرآن جڑی چیز کے جو کو ہندی تھے پڑھے تھے جو ان کی دوزک میں جائے ان کے حافظ کی دوزک میں شہید کی دوزک اللہ سبحانہ وتعالی جلد جلال چند ہو جائے اہل محشر آنا ان وٹا سنو جو کو ونی رہا ہی انہی وٹا سنو جو کلائے ونی رہا شہید کی پوچھے میں اچین دو جو تم جنہ شہادت تھی انٹانے تو جو ارادو کرو ہو کن لیے سے لڑائی کی تھی ان نیت سے تو اللہ جی راہ میں تو جی جان دینے ادعاو ہے منی ویٹے شہید جو مرتبہ تو کہ ملے ہوئے معلوم ہے تو کہ چہندہ شہید تم چوہی دے تم کر چہندو اللہ او چوندو جا بلہ جی انٹانے دا کوئی چیز نہیں ہوں دی اليوم نختم على افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانو یکسبون سورہ یاسین جی میں جا رہا ہے انٹانے تمام جکی اہل محشر میں حساب کہتا انہی جو موت مہر دنی میں چلی انہی جو ہتھ نے پگ مڑے گوائی دینا او چوندہ پہ مڑے تہانے جنتانے حکم تیندو جو توں چو مہر کھولی میں چلی انہی او شہید پنجی زبان سے چوندو جو پروردگار بسم اللہ
بے شک تو دلیں جو راز جانے تو جدے آؤں میدان میں ہو سیں جنٹانے آؤں تلوار بازی سیں جنٹانے آؤں دشمنے جی ان گروہ میں ہو سیں انٹانے مجھے دل جی مجارہ ارادو ہو جو مارو مڑے پاچھر تھی نیریاں نے واہ واہ پکاریاں انہیں تعریف کریاں جو کیڑو پہلوان ہے کیڑی بازی لڑے تو ہن جات جو مجھے ارادے جی مجارہ او توجی راہ میں کپ جی مجنو سے نریو فقط واہ واہ لا کرے ہو تاؤں انڈی تیک سینہ ہو شہید تھی اسے اللہ تبارک وتعالیٰ جل جلالہ چوندو جو توکے تو جو بدل دنیا میں ملی ہو توکے مارو خاصو چھو پہلوان چھو واوا تھے موٹے نائے کی پن تو جو جان دے دینی تو جی نیت متھے آدھار نیت تو جی وی حافظ قرآن قرآن جی کے سجو یاد ہے کیڑی فضیلت آ وئی ہے جن جی سینے میں قرآن ہے رگو قرآن جی ہکڑی سورت سورے ملک جی کیڑی فضیلت ہوئی ہے جے میں تری آئی تو ہی فقط قل ھو اللہ احد سورہ اخلاص جو مشہور ہے سنو پہ ترے پڑھو تو قرآن جو ثواب این ہے دے مڑے ثواب تے کھلے جائیں سورے ملک جی مجارا کو اگر ان کے پڑھو موت یاد کرے گنے حضور فرمائیے تا جی قبر میں فرشتہ سوال جواب لا کرے کوئی اچیندا پہلو سورے ملک قبر میں پجی ویندی ان دی شفاعت ہیڈی ملے قرآن جی تو قرآن سجو سینے میں یاد ہے تو ان جی بھلا کرو ان جو درج کرو نیت صاف نہ ہے ارادے جی مجارا یہ ہے جو مارو حافظ سے ارادے میں آئے جو ان مجارا ونی کرے ان علم کی وکیں ان جی بدلے میں ٹھہرا انہیں پیسہ گنے جو ہترہ ہوں داتا ہوں اچین دوسرے نہ کرنا اچین دوسرے نتا کریں ایڈا سودا تو قیامت چڑی ان کے پن دوزخ میں منی جی وچ میں ڈسڑی نے کھڑی ونجان دو کوئی اللہ تبارک تعالی جل جلال ان کے پوچھن دو جو توں جنٹانے قرآن کے یاد کی یا کرے رہو ہیں انٹانے تو جو ارادو کرو ہو ما اراد بہم سوال کری میں چین حدیث میں آئی ہوئے ہر مارو کے تو جو کو خوش اعلان پڑے تو قاری ہے ان کے ایج سوال کیوں بس ہم پورو کر جان دو تاکہ آن جو نمو جو صبر نہ ٹوٹے اے اللہ جو شکر ہے جو نیاز جو پروگرام پاچھڑ ہوئے تو آگر جو کہتے ہوئے تب وہ ان میں گھنے فرق اچھی ہوئی نہیں آئیں سواؤں نا حضور غوث العظم عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی سنتر سنتر ہزار مجمع جی مجارہ جڑے مجموع پورو تھی جنٹانے واعظ پوری تھی تو انہیں اللہ وارن جی غوث العظم جی واعظ جی مجارہ ای تاثیر ہوئی جو کئی کے اتے سمجھے گئے نو جو ڈووی تا اینا بے ہوش تھی ونے بچار پنجیڑا ہوئے جن جو جنازو نکری ونے تقریر پوری تھی جنٹانے ای دل جو لگا ہو اسان جنے جی تقریر کھاتے پاچھر جی کرے ہوئے مونجڑی جی تو سمجھے گی نو جو بچار پنج نندر میں بیونس جا پہ آئے تو سے ایڑو نہ ہے جاؤں کیونکہ میں جاؤں کی ٹیم تے پورو کوئی سری انشاءاللہ تعالی تو نیت متے سجو دار و مدار ہے قیامت چلی ہر چیز جو سوال کری میں چندو اتری اللہ تعالی چینج ہکرو ذرو برابر پر آجی نیکی ہوں دی سورے زلزال میں چینج اگر ذرو برابر پر معمولی تو یہ رائے گا نویں دی ایرے نتی ونی انہیں ہکڑو ذرو برابر آجی نیت میں فرق اچھیو اترو رگو دل میں ارادو ہکڑو خراب اچھیو ان جو بل حساب قیامت چو دین اللہ تعالیٰ اگر چاہین دو تو معاف کر دین دو نکا انجی میں جارہ حساب دین دو ہکڑے وقت سبحان اللہ چون سے لکھ نیکییں جو ثواب ہے اللہ تعالیٰ لکھ ان کی نیکیوں لکھے تو گلی حدیث مائے سبحان اللہ کتری بار میں چاہیے گی نو باہ سو ویرا سبحان اللہ چون لا کرے اڈے ترے بو ملٹوں ترے ملٹوں گنے تھی پے اگر ہکڑو ماڑو روز جو ایڑو معمول بنائے چھلی جو سو ویرا ای چے ائی انداز کڈو جن دی زندگی میں نیکیوں کتنیوں پر ای نیکیوں تمام قیامت دی ایکڑی حدیث میں آئی ہوئے کہ اگر پہاڑے دے برابر کو نیکیوں کھنی نہ چیندو ایڑی اونیو تے تھئی وینی پن جو وزن گندا تے پہاڑ پن جھکی پے ایڈیوں ہکے کڑی بندی جی نیکی ہونی اللہ وارائیڑا ہوئے تھا پہ جنے حکم تھی دو اللہ تبارک تعالیٰ جلی جلال چوندو جو مجھے ہکڑی نعمت معمولی کھنی ہے جو وجن کرنے ہونی کی ہکڑی معمولی اللہ جی جو کو نعمت ہے تین جو وجن انہیں سجی جمار جیوں پہاڑ جکی پہ اتنی نیکیوں اوچھوں تھی نیو ان جی نعمت ہکڑی ودی ہے حاضرین محترم
سجو دارو مدار اخلاص میں تھے اللہ کے واسطے جو کو کم تھیندا ہوندا چاہے نیاز ہوئے چاہے تقریر ہوئے چاہے سنائندل ہوئے چاہے سندل ہوئے چاہے رکھندل ہوئے جو کو پن ہوئے اگر ان میں اخلاص ہوندو للایت ہوندی تے ای کامیاب تھئی وے دنیا میں انے ان میں جارا پھیر پھار نیت ان میں جارا ہوئے تو تنٹانے پانجو جو کو پا نیت کریوں تا سے ملے اصل میں پان سمجھی بیٹھائیوں چیزوں بھانگے نہ تھی ملے اللہ تبارک تعالی جل جلالہ آنکے انے مکے اج جو کو پروگرام رکھے میں آئے ہوئے جن جی نسبت ہے سیدنا غوث العظم عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ سے جو کو پا نسبت رکھو ہمیشہ جو کو انہی کے پا انہی کی نیاز کریں گا ای انے حضرت قبلہ مفتی اعظم کچھ کنا بعد آپ دی حیات کنا بعد چھلا ترے ورے انے انہی حیاتی میں پڑھ حضرت علامہ قبلہ برادر اکبر حاجی جانگی سے ای پڑھ ان مشن کے ان جی حساب سے چالو رکھے ہوں واز جو پڑھ مدرسے متے پھیرو پڑھ ہر طرح جی کوشش کڈاں کڈاں جڈا جڈا ونی جو ہو جڑے جڑے اڑی ضرورت پئی ہے انٹانے منی کے خبر ہوندی نہ ہوندی ان راپر جی مدرسے میں جارا تھوڑو ٹائم سودی ان کے کو ملیو نہ تے تلا کرے باوا حضرت مفتی صاحب چوں جو ان جو سنبھاریو کمان نہ کا مڑے دھرم برم تھئی ویندو آؤں بیرو سے لگ بھگ تقریباً لیں گے پڑھ بارہ تیرہ وری تھے ان راپر جی مدرسے جی میں جارا پرمکھ طریقے باوا جی حکم سے تھوڑا مہینہ ویا ہوا تے میں جارا وہ حاجی حسن کمبار چوں جہاں کے ہڈا گاندھی نگر ہلنو پوندو اترا وقت تاں اڑی طبیعت سے ان عمر میں جارا پڑھی چنا ہوں ہلدو انہیں چوں جانے تو ہڈا دفتر کھڑی بھلے تو کہ خرچو لگے تاؤں سائیں کر دین پرمکھ ہوا اتری لا کرے تو کئی مرتبہ اڈا وچ میں جڑے جڑے کو ضرورت پئی جڑے جڑے کڈا ہڈا کو انی جا اچھی نا آفیسر متھانو دلی میں جانو تپاس لا چیک لا ان ضرورت پئی فون کریے تو اڑا ویندا وا ان تیا سودی ج دلی میں انی جو کی اسکول جو پروگرام جو پاس کرائلا کرے جو دلی آ کے ہلنو پوندو تو مرو حاجی جانگی صاحب پوچھن جاؤں دلی پن ہل دوس یہ ور جی گل جو ٹائم نہ تو الحمدللہ این مشن کے قائم رکھیوں دعا کروں تا کہ اللہ تبارک تعالیٰ جل جلالہ انہی مغفرت کرے انے انہی کمے کے جو کو آڈرے ہوں تو انہی اولاد میں جو کو پن اللہ تعالیٰ ای تاثیر عطا کرے انے ای ان جو شوق عطا کرے جو کو ان چیز کے نبھائیں اللہ تعالیٰ آنکھے انے منہ کے صراط مستقیم متھے ہلے توفیق عطا کرے وما علینا الا البلاغ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین سبحان اللہ تقریر بعد مختصر پروگرام فاتحہ خانی جو ہے تنج بعد صلاۃ والسلام امین بابا پردا حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ حضرت مفتی اعظم کچھ رحمۃ اللہ تعالی عنہ حضرت سید جانگیر شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ جی سال ثواب لا کرے 22 مرتبہ قرآن شریف 274 مرتبہ یاسین شریف 1612 مرتبہ آیت الکرسی 31 مرتبہ عہد نامہ 1,36,800 مرتبہ درود شریف 100 مرتبہ ثنا 5 مرتبہ تسبیح فاطمہ 24 مرتبہ سورہ ملک 2 مرتبہ سورہ جمعہ 1,450 مرتبہ آیت کریمہ 34,300 مرتبہ ذکر و اذکار 5 مرتبہ قصیدہ غوثیہ 14,832 مرتبہ اول کلمہ 2,877 مختلف سور 3,000 مرتبہ سبحان اللہ پڑھے میں آیا ہی سالے ثواب لا کرے جو لسٹ میں سواسی تو پامڑا بیرا تھے آئیں تو سورہ اخلاص ترے ویرا پانے پڑھی جی ان اول آخر درود شریف پڑھو تاکہ ان سلسلے وار مہینے کے پا ان کی بارگاہ میں ایصال کریں اللہم صلی علی سیدنا محمد و آل سیدنا محمد و بارک وسلم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو علي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تبتنا بعدها واغفر لنا ولها. اللهم هذا الثواب وما قرأنا آية القرآن وسورة القرآن وكلمة الخير إلى جناب محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم خمسة الطيبين والطاهرين الخلفاء الراشدين أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وشيخ أبو محمد عبد القادر جيلاني قصر الله سره العزيز وأمة رسول الله الأولياء الكاملين إلى يوم الدين وإلى روحه خاصة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت شہریار ایرم تاجدار حرم نوبہار شفاعت پہلا. مصطفیٰ جانِ رحمت پہلا کو سلام شمعِ بزمِ دم. صلى الله على النبي الأمي وعليه صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين.